दुआ मांगते ही फ़ौरन कबूल करवाना चाहते हैं तो आपने दरूद इब्राहिमी की मन्नत कुछ इस तरीके से माननी है और अल्लाह पाक जल्द ही हर हाजत दूर फरमा देंगे। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो कैसे हैं आप सब लोग, मेरी यूट्यूब फैमिली में उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज आपके लिए मैं ऐसी ज़बरदस्त सी वीडियो लेकर आई हूँ, बहुत यूज़फुल। आपकी ज़िंदगी में चाहे कोई भी मसला चल रहा है ना, आप अगर इस तरह से मेरे बताए हुए तरीके से आप दरूद इब्राहिम की मन्नत मान लेते हैं तो आप देखेंगे कि मन्नत मानते ही जो है वो मन्नत अभी पूरी भी नहीं होगी तो इंशाल्लाह जो आपकी दुआ है अल्लाह पाक वो कबूल फरमा देंगे। जो भी आपका मसला है आपका मसला भी हल हो जाएगा। ठीक है, कभी क्या होता है हम लोगों के मसले क्या हैं, कोई बीमारी आ गई है उससे शिफा नहीं मिल रही, अगर हम पैसा कमा रहे हैं उसमें बरकत नहीं है, या फिर हमारी नौकरी नहीं हो रही। कुछ लड़कियों के ऐसे सवालात आते हैं कि अभी हमारी शादी नहीं हो रही, शादी हो गई है, शादी में मसले बहुत ज़्यादा हैं। तो आपने ना ये एक काम करना है और ये हर मसले का हल ना इस चीज़ में है। अल्लाह पाक आपको हर चीज़ से निकाल देंगे, आपका हर मसला हल कर देंगे इंशाल्लाह। फिर कुछ लोग कहते हैं कि हमारी जॉब तो हो गई है लेकिन वो टिकती नहीं है, हमारे माल रिस्क में बरकत नहीं है। तो हर चीज़ का हल इस मुबारक दरूद इब्राहिमी में है। दरूद इब्राहिमी ऐसा शॉर्टकट है ना कि जिसकी बदौलत आप अपनी ज़िंदगी के तमाम मसाइल जो हैं उनको हल कर सकते हैं। मेरी बहुत सी बहनें ऐसी हैं जिनके मैसेजेस आ रहे थे कि हमारी जो है शादियां नहीं हो रही, फिर शादियां हो गई हैं तो हम लोग माँ बाप के घर बैठे हुए हैं और शौहर नहीं लेने आ रहा, नाराज़गी होगी। तो इन सब चीज़ों का ना आप हल जो है दरूद इब्राहिमी से निकलवा सकते हैं। दरूद इब्राहिमी की मन्नत आपने माननी है, इस तरह से नहीं कि आपने कोई तावीज़ इस्तेमाल करना है। आपने बहुत देखा होगा कुछ लोग जो होते हैं वो तावीज़ पहनना शुरू कर देते हैं या तावीज़ बनाकर इस तरह से रख लेते हैं, तो ये चीज़ बहुत ज़्यादा गलत है, शिरकिया चीज़ है। तो ये अल्लाह पाक का मुबारक कलाम है, ये तो हमें वैसे भी पढ़ना चाहिए, लेकिन अगर इसकी मन्नत मान लेंगे कि हम लोग इतना पढ़ेंगे, ऐसे ही मैं सारा आपको भी आगे एक्सप्लेन करूँगी, तो इंशाल्लाह इसमें अल्लाह पाक बहुत ज़्यादा जो है वो असर रख देगा और कुन फरमा देगा आपकी हर बात पे। हर बंदे का ज़ाहिर एक पोटेंशियल होता है कि वो कितना जिक्र कर सकता है, ठीक है, अल्लाह पाक का, वो किस हद तक पढ़ सकता है, किस हद तक वो नहीं पढ़ सकता। ठीक है, क्योंकि हमें और भी चीज़ों को मैनेज करना होता है, हमने और चीज़ें भी देखनी होती हैं। जो माएँ हैं उन्होंने अपने बच्चों को देखना होता है, घर के कामों को भी देखना होता है। तो इट डिपेंड्स अपॉन यू कि आप किस हद तक जो है मन्नत मान सकते हैं और कितना आप बाद में उसको पूरा भी कर सकते हैं। उसको पूरा भी करना चाहे आप थोड़ी ही मान लें, जितना आपका पोटेंशियल है, जितना आप पढ़ सकते हैं, आपने उतनी ही जो है ना उतनी ही मन्नत माननी है। ये नहीं कि आप ज़्यादा मान लें बाद में आपसे पढ़ा ना जाए, तो ऐसे अल्लाह पाक फिर असर नहीं रखेगा इस चीज़ में। ठीक है, अगर आप मन्नत मानते हैं कि 40,000 मरतबा आप दरूद इब्राहिमी पढ़ेंगे और आप वो उतना पूरा भी करते हैं, फिर आप जो भी दुआ मांगेंगे वो कबूल होगी। इससे कम ज़्यादा आप पर डिपेंड करता है कि आप कितना पढ़ सकते हैं। ठीक है, जिस तरह मैं दरूद इब्राहिमी की जो है मन्नत मान रही हूँ, तो मैं कह रही हूँ कि मैं 11 दिनों में जो है दरूद इब्राहिमी 40,000 मरतबा पढ़ूँगी। ठीक है, आपने अपना एक माइंड सेट बना लेना है और आपने इतनी तादाद सेट कर लेनी है। ठीक है, अब क्या हो गया, आपने कहा कि मैं 11 दिनों में इतनी बार पढ़ूँगी, तो इसका मतलब है आपने मन्नत मान ली दरूद इब्राहिमी की। अब अगर आप देख कहें कि मैं 20 दिनों में इतना पढ़ूंगी, तो आपने मन्नत मान ली। मतलब आपने एक साइड पर लिख लेना है, अगर आपके जहन में नहीं भी एक बात रहती ना, तो एक चीज़ आपने फिक्स कर लेनी है कि कितनी बार आपने दरूद इब्राहिमी पढ़नी है और कितने दिनों में पढ़नी है। इसका मतलब अगर आप कहते हैं 40,000 मरतबा में पढ़ूंगी 11 दिनों में, तो इट मीन्स आपने उस चीज़ की मन्नत मान ली। इतनी बात आपको समझ आ गई। उसके बाद आपने नीयत कर लेनी है। ठीक है, नीयत आपने कर लेनी है इस मन्नत की, और आपने जहन में अपने मसले को रखना है, और जिस तरह से मैंने आपको बताया है आपने इस तरह से मन्नत मानकर पढ़ना है। ठीक है, दिल में कामिल यकीन होना चाहिए, अपने रब की तरफ रुजू कर रही हूँ मैं, मेरा मसला हल करेगा मेरा परवरदिगार। और जितना पुख्ता यकीन होगा उतनी जल्दी आप अपना काम होता देखेंगे। अपनी जानों पर आपने जुल्म नहीं करना कि बहुत ज़्यादा, जितना मैंने बताया है आपने उतना ही पढ़ना है। ये आपने अपनी आसानी से पढ़ना है, जितना पढ़ना है उतना आपने कामिल यकीन से पढ़ना है। ये नहीं देखम देखी में कि ज़्यादा पढ़ लिया तो मैं ज़्यादा बार इस तरह हो जाएगा, वो आप पे डिपेंड करता है। हो सकता है कि आपको जितनी मैंने अमाउंट बताई है इतने में पढ़ना है आपने, आप इससे ज़्यादा में पढ़ सकते हो, या आपके पोटेंशियल पर डिपेंड करता है। लेकिन अपने आप को किसी किस्म की तकलीफ नहीं देनी, क्योंकि बाकी चीज़ें भी इंसान मैनेज करनी होती हैं। तो उस हिसाब से आपने मन्नत माननी है। ये नहीं कि मन्नत पूरी आप कर ना सकें और फिर आप कहें कि दुआ कबूल नहीं हुई। तो आपने इस तरह जो है अपने पोटेंशियल के मुताबिक जो है हर चीज़ को
مینج کرنا ہے۔ اچھا جی، درود ابراہیمی جب آپ نے پڑھ لینا ہے نا، دن میں آپ نے جتنا بھی پڑھ لیا ہے تو سوتے ٹائم آپ نے اللہ پاک سے یہ کہنا ہے کہ اللہ پاک میں نے جتنا بھی درود ابراہیمی پڑھا ہے میں یہ ہدیہ کر رہا ہوں، یہ میں صدقہ دے رہا ہوں اپنے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان میں نے اسے پڑھا ہے۔ اور آپ نے نیت کر کے اللہ پاک سے بہت زیادہ دعائیں کرنی ہے، اللہ پاک کی تعریف بیان کرنی ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعریف بیان کرنی ہے اور ان کو یہ آپ نے درود جو ہے وہ گفٹ کرنا ہے۔ دین آپ نے اپنی جو حاجت ہوگی آپ نے اس کی دعا کرنی ہے، دعا آپ نے ساتھ ساتھ ہی کرتے رہنا ہے۔ میرے لوگوں کے بہت جلدی کام ہوتے دیکھیں، 3-4 دنوں کے اندر اندر حاجات پوری ہوتی دیکھیں، یہ معجزہ ہے، یہ درود ابراہیمی کا بہت زیادہ خوبصورت معجزہ ہے کہ اللہ پاک بتاتا ہے کہ جب تم میری طرف رجوع کرتے ہو، دیکھو میں تمہارے لیے کتنی آسانیاں پیدا کرتا ہوں۔ تو ڈیفینیٹلی ایک معجزہ ہے، یہ کسی معجزے سے پھر کم نہیں ہوتا جب اللہ پاک آپ کی دعا جو ہے فوراً سے قبول فرما لیتے ہیں۔ یہ صرف اسی وجہ سے ہے جب آپ کامل یقین رکھتے ہیں اللہ پاک پر۔ آپ نے باوضو ہو کر درود ابراہیمی پڑھنا ہے اور ایسے پڑھنا ہے کہ اللہ پاک آپ کو دیکھ رہا ہے اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ کو سن رہے ہیں، ٹھیک ہے؟ اس طریقے سے آپ نے پڑھنا ہے۔ سارا دن بھی آپ تھوڑا تھوڑا کر کے پڑھتی رہیں گی نا ہر نماز کے بعد تو بھی صحیح ہے کہ تھوڑا سا آپ نے ظہر کے بعد پڑھ لیا، پھر عشاء کے بعد بھی آپ رات کو سونے سے پہلے پڑھ لیا، اس سے پہلی نمازوں میں بھی آپ نے پڑھ لینا جب بھی آپ کو فری ٹائم ملے گا۔ آپ نے اللہ پاک کو منانا ہے اپنی حاجت پوری کرنے کے لیے، آپ نے رونا ہے، گڑ گڑانا ہے، جیسے چھوٹا بچہ بہت کبھی پیار کرنے لگ جاتا ہے، روتا ہے، گڑ گڑاتا ہے والدین کے سامنے جب اسے کسی چیز کی ضرورت ہوتی ہے، سیم اسی طرح آپ نے اپنی بات منوانی ہے اللہ پاک سے، اسی بالکل وے میں آپ نے اللہ پاک سے مانگنا ہے، رونا ہے آپ نے۔ اچھا، میں ویڈیو آپ کے ساتھ آج بنا رہی ہوں لیکن یہ پہلے میں نے کسی کو ڈی ایم میں بتا چکی ہوں، میں انسٹا پہ، یہ بہت ہی ایفیکٹو جو ہے منت، تو اس بندی کے پاس بالکل بھی کچھ بھی نہیں تھا، رزق میں بہت زیادہ تنگی، اور جب میں نے اس کو یہ عمل بتایا تو اس کے حالات بدلتے چلے گئے، اس کی شوہر کی نوکری بھی ہو گئی اور بہت زیادہ اللہ پاک نے اس کے لیے آسانیاں پیدا کر دی، اس کے رزق میں برکت ڈال دی۔ اس کے بچوں کے لیے وہ بہت زیادہ پریشان رہتی تھی، اس کے پاس کوئی بھی پیسہ نہیں تھا اور اگر آتا تھا تو اس میں برکت نہیں ہوتی تھی، جس طرح سے میں نے آپ کو بتایا ہے۔ تو بہت زیادہ وہ سیڈ تھی، بہت زیادہ وہ جو سٹوری بتاتی ہے اس کی وجہ سے میں بھی بہت زیادہ سیڈ تھی۔ اس کے ہسبینڈ کے حالات بہت زیادہ خراب تھے، گھر میں کھانے کو کچھ نہیں تھا، تو جب اس نے یہ منت مانی اور پڑھنا شروع کیا تو اس نے اپنی زندگی میں وہ تبدیلیاں دیکھیں، اور ظاہری سی بات ہے جب میں کسی کو بتاؤں گی، کوئی اس پر عمل کرے گا، اس کی دعائیں قبول ہوگی تو مجھے بھی دعا دے گا وہ بندہ اور مجھے اللہ پاک کی طرف سے ثواب ملے گا، اور جو اچھی چیز ہوتی ہے اس کو تو پھیلانا صدقہ جاری ہے۔ تو آپ نے اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کرنا ہے تاکہ اگر آپ کے بھی نزدیک کوئی ہو لڑکی، کسی کا مسئلہ، کسی لڑکے کا کوئی مسئلہ، تو وہ اس کو پڑھیں اور آپ کو بھی ثواب ملے گا، مجھے تو ملے گا ہی ملے گا، آپ شیئر کریں گے تو آپ کو بھی ثواب ملے گا۔ ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک ضرور کرنا ہے، ویڈیو اچھی لگی چینل کو مزید اچھی ویڈیوز کے لیے آپ نے سبسکرائب بھی کر لینا ہے، ٹھیک ہے؟ ہمارا پاک پروردگار تو خود کہتا ہے مجھ سے مانگو، اللہ پاک کہتے ہیں مجھے شرم آتی ہے جب ایک بندہ مجھے ہاتھ اٹھا رہا ہے مانگنے کے لیے اور میں اس کو نہیں نواز رہا، ٹھیک ہے؟ ہمارا اللہ کتنی حیا والا ہے، ہمارا اللہ کتنا ہم سے پیار کرتا ہے، جب اتنے خوبصورت طریقے سے جس طرح سے میں نے آپ کو بتایا ہے آپ اللہ پاک کی طرف رجوع کریں گے تو ڈیفینیٹلی اللہ پاک جو ہے وہ کن کہہ دیں گے۔ پھر ایک بات یہی ریپیٹ کروں گی کہ آپ سے جتنا پڑھا جاتا ہے آپ نے اتنا پڑھنا ہے، اللہ پاک کو یہ بھی نہیں پسند کہ آپ خود کو تنگ کر رہے ہیں اور اتنا آپ سے پڑھا نہیں جا رہا، آپ نے دین کو بھی لے کر چلنا ہے اور دنیا کو بھی لے کر چلنا ہے، یعنی دنیا آخرت دونوں کو لے کر چلنا ہے۔ اس سے آپ کی پرسنالٹی پہ کیا فرق آئے گا میں آپ کو بتاتی ہوں، آپ کو سکون بہت زیادہ فیل ہوگا، آپ سیٹسفائیڈ ہوگے، آپ کا دل بہت زیادہ مطمئن ہو جائے گا اور آپ کو رات کو نیند بہت اچھی آئے گی، بے چینی بالکل ختم ہو جائے گی۔ جو لوگ کہتے ہیں ان کو پینک اٹیکس آتے ہیں، ڈپریشن ہوتا ہے، انزائٹی ہوتی ہے، اگر وہ اس طرح سے منت مان لے درود ابراہیمی کی تو درود ابراہیمی کے اندر ہر مسئلے کا حل ہے، اللہ پاک نے ہر مسئلے کا حل اس مبارک درود میں رکھا ہے۔ وہ تو ہم انسان ہیں جو ادھر ادھر بھٹکے ہوئے ہیں، اللہ پاک نے قرآن میں اپنی بتائی ہوئی آیتوں میں، اس مبارک درود میں، آیت الکرسی میں ہر چیز ہمارے لیے رکھی ہوئی ہے، حفاظت، بیماری سے شفا، ہر چیز۔ تو جس طریقے سے میں نے آپ کو بتایا ہے بس آپ نے اس طرح سے پڑھنا ہے، اور آپ کو ہر کوئی بیماری ہے، کہیں پہ پین ہو رہا ہے، وہ ٹھیک نہیں ہو رہا، تو اس طرح سے آپ اگر کر کے دعا مانگیں کہ اللہ پاک سے اس خوبصورت طریقے سے دعا مانگیں گے تو اللہ پاک کن ایسے فرمائے گا کہ آپ خود حیران رہ جاؤ گے کہ کیسے آپ کی زندگی کے سارے مسئلے مسائل ختم ہو جائیں گے
اور اللہ پاک آسانیاں ہی آسانیاں پیدا کر دیں گے۔ تو اگر آپ کو ویڈیو تھوڑی سی بھی اچھی لگی ہے تو آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب کر کے جانا ہے۔ جو میرے سبسکرائبرز ویڈیو دیکھ رہے ہیں، بہت بہت شکریہ آپ کا کہ آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب کیا ہوا ہے۔ کائنڈلی میری ویڈیوز کو فل واچ کیا کریں۔ میں آپ کے لیے ویڈیوز بناتی ہوں تاکہ آپ لوگوں کے لیے آسانی ہو اور آپ لوگوں کے لیے بہت زیادہ جو مسئلے وغیرہ آپ لوگوں گھرے ہوئے وہ حل ہو جائے۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں جی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔